جی ملک بھر کی طرح پنواکل میں بھی ایسے بے بس معاشرے کے مجبور لوگ جو کہ زمینوں پر کھلے آسمانوں پر آپ کو ملیں گے۔ یہ معاشرتی بے بسی رشتوں کے تقدسی کی پامالی کی وجہ سے یہ کھلے زمینوں پر فٹ پاتھوں پر سوئے ہوئے پڑے ملیں گے۔ افسوسناک بات یہ ہے کہ ان کی کوئی بھی جو ہے ممالکی کرنے کے لیے تیار نہیں، ان کے کھانے پینے کا کوئی بھی انتظام یہاں پر نہیں ہے۔ یہ لوگ جو ہیں گھروں سے نکالے جاتے ہیں رشتوں کی وجہ سے، ملکیت کی تکرار کی وجہ سے، اور یہ لوگ جس لوگوں کی زمینوں پر یہ یہاں پر ڈیرے جماتے ہیں دو تین ماہ کے بعد یہاں سے ان کو اٹھایا جاتا ہے، ان کے کھانے پینے کے انتظامات نہیں ہوتے۔ تو حکومت سے یہی لوگ مطالبہ کرتے ہیں کہ ان کے لیے بھی یہاں پر شیلٹر ہاؤسز تعمیر کیے جائیں، ان کے کھانے پینے کے لیے انتظامات کیے جائیں۔ یہ بھی انسان ہیں، یہ بھی معاشرے کا حصہ ہیں، تاکہ یہ بھی اپنی جو ہے زندگی اچھے نمونے سے بسر کر سکیں۔ جی